الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم المدينة حرم ما بين عير وثور فمن أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والناس أجمعين. محترم سامعین کرام و سامعات اور دیگر ناظرین کرام، آپ کے سامنے حج کے احکام اور مسائل تفصیل سے بیان کیے گئے، جن کو ہم نے سنا اور دیکھا اور سمجھا۔ حج مکمل ہونے کے بعد وہاں سے حجاج کرام مدینہ طیبہ تشریف لے جاتے ہیں مسجد نبوی کی زیارت کے لیے۔ مکہ کے اندر حج مکمل ہو جاتا ہے اگر حجاج کرام وہاں سے سیدھا اپنے گھر چلے جائیں تو ان کے حج میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن چونکہ حرمین جاتے ہیں تو پھر مسجد نبوی کی جو فضیلت ہے اسے حاصل کرنے کے لیے وہاں بھی جاتے ہیں تاکہ وہاں پر نماز پڑھیں، اور وہاں پر نماز پڑھنے کی جو فضیلت ہے وہ حاصل ہو جائے۔ وہاں پہنچنے کے بعد اور بھی جو دوسری جگہیں ہیں اس کی بھی زیارت کرتے ہیں۔ چنانچہ مدینہ منورہ جو کہ مکہ مکرمہ کے بعد یہ مدینہ طیبہ دنیا کے اندر سب سے مقدس سرزمین ہے، حدیثوں کے اندر اس کے مختلف نام آئے ہوئے ہیں، مثال کے طور پر تابہ، طیبہ، دار الایمان، دار الہجرہ وغیرہ۔ اور المدینہ جو ہے یہ خود قرآن کے اندر یہ نام آیا ہے، سورہ احزاب کے اندر اہل المدینہ، ورنہ پہلے اس کا نام یثرب تھا۔ لیکن عام طور سے جس نام سے مشہور ہے لوگوں میں وہ مدینہ منورہ ہے، لیکن آپ کو یہ نام نہ تو قرآن میں ملے گا، قرآن میں المدینہ کا لفظ ہے مدینہ جسے کہتے ہیں، اور حدیثوں کے اندر بھی مدینہ اور جیسے مختلف نام میں نے بتلائے تابہ، طیبہ، دار الایمان، دار الہجرہ وغیرہ، لیکن مدینہ منورہ آپ کو حدیث میں نہیں اور قرآن میں نہیں اور اسی طریقے سے اسلامی تاریخ میں آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ یعنی صحابہ نے بھی یہ لفظ نہیں استعمال کیا، منورہ کا لفظ مدینہ کے ساتھ، مدینہ کے ساتھ طیبہ کا لفظ پایا جاتا ہے سلف کے یہاں، لیکن منورہ جو استعمال کرتے ہیں یہ سلف کے یہاں نہیں پایا جاتا ہے، نہ صحابہ کرام کے یہاں، نہ تابعین اور تبع تابعین، محدثین، ائمہ، کہیں پر یہ نام نہیں پایا جاتا ہے۔ یہ بعد میں صوفیہ نے جو کہ اہل بدعت تھے انہوں نے ایجاد کیا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے منورہ جو ہم بولتے ہیں مدینہ کے ساتھ؟ اس کا یا تو یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ وہ شہر جو نور نبوی سے منور ہو گیا، ظاہر سی بات ہے یہ بدعتیوں کا عقیدہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر نہیں نور مانتے ہیں، تو اس حساب سے یہ نہیں صحیح ہے۔ یا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ شہر جسے اسلام نے روشن اور منور کر دیا، تو پھر اس حساب سے صرف وہی شہر نہیں ہے جسے اسلام نے منور کیا اور روشن کیا ہے، بلکہ پوری دنیا کو اسلام نے روشن کیا ہے، منور کیا ہے۔ مدینہ کے علاوہ بھی جہاں جہاں اسلام پھیلا صحابہ کے ذریعے، نبی کے ذریعے اور دوسرے لوگوں کے ہاتھوں، ان تمام شہروں کو، ان تمام بستیوں کو اسلام نے منور کیا، تو اس طرح سے مدینہ کی کوئی خصوصیت نہیں رہ جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے منورہ کا لفظ مدینہ کے ساتھ بولنا ایک تو بدعتیوں کے حساب سے نہیں صحیح ہے، اور دوسرے حساب سے اگر اس کو روشن کرنا اسلام نے روشن کیا تو یہ تو کوئی خصوصیت نہیں رہ جاتی ہے مدینہ کے لیے، تو اس حساب سے بھی صحیح نہیں ہے۔ مدینہ کے ساتھ اگر
کوئی دوسرا لفظ ملا کر بولنا چاہتے ہیں یا تو اس کو صرف مدینہ کہیں, کیونکہ مدینہ معنی شہر ہوتا ہے, تو المدینہ جب عربی میں بولا جاتا ہے تو اس سے صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر مراد ہوتا ہے. تو یا تو صرف المدینہ کہیں یا اس کے ساتھ ہے طیبہ کا لفظ لگائیں صفت کے طور پر مدینہ طیبہ, یا پھر مدینۃ النبی کہیں مدینۃ الرسول. لیکن عام طور سے جو مشہور ہے وہ المدینہ, اور یہی بہتر ہے زیادہ سے زیادہ اس کے ساتھ ملائیں تو مدینہ طیبہ کہیں. اس کا پرانا نام یثرب ہے, دور جاہلیت میں اس کو یثرب کے نام سے جانا جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس لفظ کو استعمال کیا ہے, چنانچہ مکہ سے جب ہجرت کرنا ہوا تھا, آپ جانتے ہیں کہ مکہ کے اندر مسلمانوں کو کس طرح تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا. اللہ کے رسول نے حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ وہاں چلے جاؤ جن کو ستایا جا رہا ہے, کیونکہ وہاں پر ایک بادشاہ رہتا ہے جو بڑا انصاف والا ہے. تو بہت سارے لوگ وہاں ہجرت کر کے چلے گئے. اس کے بعد کہا کہ مجھے بھی ہجرت کرنا ہے, لیکن مجھے ایک ایسے شہر میں جانا ہے جہاں پر کھجور کے درخت ہیں. صحیح بخاری کے اندر اور صحیح مسلم کے اندر ایک روایت ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں مکہ سے ایک ایسی سرزمین کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں جہاں پر کھجور کے درخت ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ میرا ذہن اس سے شہر یمامہ یا شہر حجر کی طرف گیا جو خلیجی ممالک کے کنارے علاقہ یہ پڑتا ہے, اور وہاں پر کھجور کے درخت ہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہ تو میرا ذہن گیا تھا, یعنی یثرب جو کہ مدینہ ہے اس طرف میرا ذہن نہیں گیا تھا, حالانکہ وہاں بھی کھجور کے باغات ہیں. لیکن کہتے ہیں کہ بعد میں مجھے بتایا گیا کہ وہ یثرب شہر ہے. تو اللہ کے رسول نے یہاں پر یثرب کا لفظ استعمال کیا ہے, یعنی اس وقت آپ مکہ میں تھے اور اس وقت مدینہ کو یثرب کے نام سے جانا جاتا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ میں یہ سمجھا کہ کھجور کے باغات والے شہر میں جانا ہجرت کر کے, تو میرا ذہن یمامہ کی طرف یا حجر کی طرف گیا. حجر کا علاقہ یہ بحرین میں پڑتا ہے, اور یمامہ یہ خود جو ہے اس وقت سعودی کا علاقہ ہے, لیکن وہ بھی ایک دم مشرقی علاقے میں کویت اور قطر کے بغل میں. تو یہ ساحلی علاقے جو تھے, تو اللہ کے رسول کا ذہن بالکل وہاں گیا. اس کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سفر کر چکے تھے اور مدینہ بھی آپ جا چکے تھے, لیکن وہ آپ کے ذہن میں نہیں آیا. لیکن کہتے ہیں کہ بعد میں مجھے بتایا گیا کہ جو ہے وہ یثرب شہر ہے. تو یثرب کا لفظ یہاں پر استعمال ہوا ہے, لیکن امام نووی رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دور جاہلیت کا جو لفظ ہے, اللہ کے رسول نے مدینہ میں آ کر کے اس نام کا استعمال نہیں کیا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس شہر کا نام المدینہ رکھ دیا, جیسا کہ سورہ احزاب کے اندر آپ دیکھیں گے تو وہ لفظ آیا ہوا ہے. اور اللہ کے رسول نے اس کا نام مدینہ میں آ کر کے طیبہ اور طابہ رکھا ہے, جیسا کہ صحیح مسلم کے اندر وارد ہوا ہے. اور یثرب کا لفظ استعمال کرنے سے لوگ منع کرتے ہیں, کیونکہ ایک حدیث سے اس کی کراہت کا پتہ چلتا ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مجھے ایسی ایک بستی میں جانے کا حکم دیا گیا ہے جو تمام بستیوں کو کھا جائے گا. لوگ اس کو یثرب کہتے ہیں حالانکہ اس کا نام مدینہ ہے. ابن عبد البر رحمہ اللہ اس حدیث پر تعلیق چڑھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ مدینہ شہر کو یثرب کہنا یہ مکروہ ہے. یہ دور جاہلیت میں کہا جاتا تھا, اسلام میں اس نام سے منع کر دیا گیا ہے. اور لفظی اعتبار سے دیکھیں تو یہ سرب سے ماخوذ ہے جو کہ فساد کے معنی میں ہوتا ہے, یعنی معنی کے اعتبار سے بھی یہ صحیح نہیں ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی چیز کا نام جب سنتے تھے, اگر وہ معنی کے اعتبار سے صحیح نہیں ہوتا تھا تو فوراً اس کو بدل دیتے تھے. تو ظاہر سی بات ہے یہ دور جاہلیت میں نام تھا, لوگوں کے اعتبار سے یہ صحیح نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کا نام المدینہ رکھا, اور آپ نے پہنچتے ہی اس کا نام طابہ اور طیبہ رکھا. چنانچہ لوگوں نے اس نام کو ترک کر دیا یثرب کو. تو یہ مدینہ طیبہ کے بارے میں کچھ باتیں تھیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ احادیث کی روشنی میں مدینہ طیبہ کے کیا فضائل ہیں. چنانچہ لوگ وہاں جاتے ہیں,
کیونکہ یہ جگہ مدینہ طیبہ وہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے گئے ہجرت کر کے، وہاں پر تمام صحابہ کرام دنیا سے ہر جگہ سے آپ کے پاس آئے، وہاں پر تھے، وہ انصار اور مہاجرین کا ٹھکانہ ہے، تمام جتنی بڑی بڑی جنگیں اور اسلام کے لیے جو لڑائیاں لڑی گئیں اور اسلام کو جو پھیلایا گیا پوری دنیا میں آپ دیکھیں گے تو وہ شہر مدینہ ہے، وہیں سے اسلام کی روشنی پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ نبوت اللہ کے رسول کو ضرور مکہ میں ملی ہے، آپ نے وہاں پر 13 سال کوشش کی، لیکن آپ دیکھیں 13 سال میں مکہ سے باہر زیادہ سے زیادہ مدینہ اسلام پہنچا، کیونکہ آپ مکہ میں تھے، آپ نے کچھ لوگوں کو مبلغ بنا کے بھیجا تھا اور وہاں پہ کچھ لوگ آئے، اوس اور خزرج کے لوگوں نے اسلام قبول کیا، مدینہ کے اندر اسلام پھیلا تھا مکہ میں رہتے ہوئے، ورنہ آپ پتہ لگائیں گے تو مکہ کے علاوہ اور دوسرے علاقوں میں کہیں اسلام نہیں پھیلا تھا، لیکن جب آپ مدینہ میں آئے تو یہاں سے تیزی سے اسلام پھیلا۔ 10 سال کے اندر آپ دیکھیں گے پورا جزیرت العرب اسلام لے آیا، اور پھر اس کے بعد صحابہ کرام کا دور آیا، خلافت راشدہ جو یہ 30 سال کا دور ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہاں کہاں تک اسلام پھیل گیا، پورا عراق، ایران، سیریا اور افریقہ کے بہت سارے ممالک، بہت سارے علاقے، بلکہ جو ہے ادھر ہند اور سندھ تک، یہ سب خلافت راشدہ کے دور میں۔ تو مدینہ سے جو ہے اسلام، کیونکہ اس کے بعد خلافت راشدہ ختم ہوا تو وہاں سے خلافت اٹھ کر کے عراق چلی آئی، پھر اس کے بعد سیریا چلی گئی، پھر اس کے بعد مدینہ میں نہیں آئی، لیکن مدینہ میں جب تک حکومت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر کے خلافت راشدہ تک، وہاں سے پوری دنیا میں اسلام پھیلا۔ تو یہ جگہ جو ہے اسلام کے لیے خیر و برکت کی جگہ ہے، بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے خیر و برکت کی جگہ ہے، اسی لیے صحیح بخاری کے اندر اللہ کے رسول نے فرمایا والمدینۃ خیر لہم لو کانوا یعلمون، مدینہ مسلمانوں کے لیے خیر و برکت کی جگہ ہے اگر وہ اسے سمجھ لیں۔ بلکہ یہ مکہ کی طرح سے حرم ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے مکہ کو حرم قرار دیا ہے پورا امن، ویسی اللہ کے رسول نے مکہ کو پورا امن حرم قرار دیا ہے۔ سالم بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف اپنے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا انہا حرم آمن، کہ یہ پر امن جگہ ہے، یہ حرم ہے، امن کی جگہ ہے۔ صحیح مسلم کے اندر یہ روایت ہے۔ تو مکہ کی طرح سے، یعنی مکہ کے اندر جو چیزیں حرام ہیں کرنا، جیسے کہ بتایا گیا وہاں پر شکار کرنا حرام ہے، وہاں پہ درخت کاٹنا حرام ہے، کوئی گری پڑی چیز کو اٹھانا بھی حرام ہے، تو جو چیزیں مکہ کے اندر حرام ہیں، جیسے وہ حرم ہے اور حرم کی جگہ متعین ہے، اسے مدینہ کے اندر بھی حرم کی جگہ باقاعدہ متعین ہے، وہ بھی اسی طرح سے حرم ہے، پرامن جگہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس کو جو ہے حرم قرار دیا ہے مکہ کو، اور میں بھی مدینہ کو حرم قرار دیتا ہوں، اس کی بھی جگہیں متعین ہیں۔ فرشتوں کے ذریعے سے مدینہ کو طاعون اور دجال سے حفاظت کی جاتی ہے، اور یہ قیامت تک، یعنی قیامت تک وہاں دجال نہیں جا سکے گا، جو کہ لاسٹ میں آئے گا قرب قیامت میں، وہاں نہیں پہنچے گا، اور طاعون کی بیماری وہاں نہیں پہنچے گی۔ ایک حدیث کے اندر ہے جو کہ صحیح بخاری کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا علی انقاب المدینہ ملائکۃ لا یدخلہا الطاعون ولا الدجال، مدینہ کی گلی گلی پر، اس کے راستوں پر، یعنی چاروں طرف سے جو راستے آتے ہیں مدینہ کے اندر داخل ہونے کے لیے، وہاں پر فرشتے متعین ہیں جو طاعون اور دجال کو روکتے ہیں، اس کو داخل نہیں ہونے دیتے ہیں۔ آخری وقت میں سارا ایمان مدینہ کے اندر سمٹ کر آ جائے گا، یعنی جو خالص مومن آخری وقت میں پائے جائیں گے وہ مدینہ میں ہوں گے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ مدینہ میں ہمیشہ مومن موجود رہیں گے، اصلی مومن وہاں پر رہیں گے۔ آج بھی یہاں پر جا کر دیکھ لیں، پہلے حدیث سن لیں، صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان الایمان لا یعرض الى المدینہ کما تعرض الحیۃ الى جحرها، کہ مدینہ میں ایمان اسی طرح سمٹ کر آ جائے گا جیسے سانپ اپنے بل میں سمٹ کر چلے جاتا ہے۔ تو وہاں پر مسلمان بلکہ مومن خالص ہمیشہ باقی رہیں گے،
اور قیامت تک وہاں باقی رہیں گے۔ ہر جگہ ممکن ہے ایمان ختم ہو جائے، جیسے کہ حدیث سے پتہ چلتا ہے سمٹ کر وہاں ایمان چلے آئے گا، ہر جگہ ایمان ختم ہو جائے گا، لیکن مدینہ میں کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو آپ دیکھیں لوگ جو ہے حرمین یا وہاں کی جو حکومت ہے وہاں کس طریقے حفاظت کی جاتی ہے، ایمان کی حفاظت کی جاتی ہے، شرک و بدعت سے پاک رکھا جاتا ہے، اور جو بھی وہاں شرک بدعت کرنے والے جاتے ہیں خاص طور پر ان پر کڑی نظر رکھی جاتی ہے، جہاں بھی وہ مسجد نبوی کے اندر، قبر شریف کے پاس، یا اسی طریقے سے بقیع کے اندر، یا اور جو دوسری جگہیں ہیں، حتیٰ کہ آپ کو تعجب ہوگا کہ بعض مکان ایسے دور دور ہیں جو باہر کے لوگوں نے اپنا کتابوں سے پڑھ کر کے سمجھ کر کے بنا لیا عقیدہ کہ وہاں جائیں گے وہاں سے برکت ہوگی، تو وہاں سے مٹی وٹی اٹھانے لگتے ہیں یا کچھ کر دیتے ہیں، تو پولیس باقاعدہ وہاں لگا دیا جاتا ہے، اس کو گھیر دیا جاتا ہے، اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے اگر کہ یہاں پہ لوگ شرک کرنے آتے ہیں، یہاں پر بدعت پھیلانے آتے ہیں، اس جگہ کو گھیر کر کے ختم کر دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ جسے بھی مشین لا کر کے اس کو جو ہے ختم کر دیا جاتا ہے، گھیر دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ لوگ حفاظت کر رہے ہیں، یہ کس لیے؟ ایمان کی حفاظت۔ ایمان کیسے ختم ہوتا ہے؟ شرک اور بدعت کے آنے سے ایمان ختم ہوتا ہے۔ تو وہاں پر کوئی شرک کا، آپ حرمین میں جائیں کہیں پر شرک کا کام نہیں ہوتا، حالانکہ 90% سے زیادہ پوری دنیا میں مسلمان شرک کرنے والے ہیں، لیکن وہاں جا کے کسی کو اجازت نہیں ہے۔ اپنے ملک میں آزادی سے شرک کر رہے ہیں، بدعت کر رہے ہیں، جگہ جگہ آپ کو قدم قدم پر مزارات ملیں گے، قبے ملیں گے، کیا کیا ملیں گے، آپ جائیں سجدہ کر رہے ہیں، قبر بنا کر کے سجدے کر رہے ہیں، سب طواف کر رہے ہیں، مرنے والوں سے جو مر چکے ہیں مٹی میں چلے گئے ان سے جو استغاثہ کر رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، کیا کیا مرادیں مانگ رہے ہیں، لیکن وہاں اجازت نہیں ہے، وہاں یہ سب نہیں کر سکتے ہیں۔ جبکہ وہاں پر جن لوگوں کی قبریں ہیں، نبی کی، خلفائے راشدین کی، صحابہ کی، تابعین کی، ظاہر سی بات ہے ان سے بڑے اور ان سے افضل دنیا میں کبھی نہیں آ سکتے، قیامت تک نہیں آ سکتے، کہیں بھی کوئی بھی ہو، نبی اور صحابہ جیسا کوئی آ سکتا ہے؟ کوئی نہیں آ سکتا ہے۔ ان لوگوں کی قبریں ہیں وہاں پہ، لیکن ان کی بھی قبریں سب برابر ہیں سنت کے مطابق۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب مکہ فتح ہوا تھا اور وہاں سے پورے جو بھی خانہ کعبہ کے اندر بت رکھے ہوئے تھے اور ساری چیزیں سب کو پھینک دیا، سب کو صاف کر دیا گیا، اور بعض صحابہ کو آپ نے جو مکہ کے آس پاس جو جگہ جگہ بت خانے تھے، طائف سے لے کر کے یمن تک اور دوسرے علاقوں میں، ہر جگہ صحابہ کی ایک ایک ٹولی بھیجا آپ نے کہ جا کر کے ختم کر دو، جا کر کے ڈھا دو، مٹا دو، ختم کر دو، جہاں بھی مشہور مشہور جگہ جگہ بت خانے تھے اور لوگ جاتے تھے وہاں سجدے کرتے تھے، وہاں طواف کرتے تھے، چڑھاوا چڑھاتے تھے، قربانی کرتے تھے، نظر و نیاز مان دیتے، سب کو ختم کر دیا گیا۔ حضرت علی کو آپ نے بھیجا اور کہا کہ جاؤ کہیں بھی کوئی قبر اونچی دیکھنا، ایک بالش سے اس کو زمین کے برابر کر دینا، اور کوئی بھی اگر اسٹیچو دیکھنا، مجسمہ دیکھنا، مجسمہ اسٹیچو کسی چیز کا بنا کر کے پتھر وتھر کا ایسے لگا دیتے، اس کو بھی ختم کر دینا، توڑ دینا۔ یہ کس کو کہا تھا؟ حضرت علی کو کہا تھا۔ آپ دیکھیں انہی کو زیادہ ماننے والے جو ہیں، حضرت علی کو پتہ نہیں کیا کیا مانتے لوگ، وہی لوگ سب سے زیادہ یہ حرکتیں کرتے ہیں، قبر کو پختہ بنانا، مزار بنانا، اسٹیچو بنانا، یہ سب انہی لوگوں نے کیا، سیوں نے، اور پھر اس سے جو ہے سنیوں میں آ گیا، سب کر رہے ہیں، اور حضرت علی ہی کو آپ نے بھیجا تھا، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو آپ دیکھیں مدینہ کے اندر جس طریقے سے وہاں کی حکومت کر رہی ہے، لیکن آپ دیکھیں ایمان کی حفاظت ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑی ضرورت ہے۔ غلطیاں، گناہ ہر جگہ، لیکن ایمان کی حفاظت یہ سب سے اولین فریضہ ہے۔ قیامت کے اندر اسی کو نجات ملے گی جس کے پاس ایمان ہوگا، جس کے پاس ایمان نہیں ہوگا، جس نے شرک کیا ہوگا، اس کو کبھی نجات نہیں مل سکتی ہے۔ اپنے گناہوں کی بنیاد پر، گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ممکن ہے اگر اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا ہے تو اس کے زیادہ گناہ ہونے کی وجہ سے ممکن ہے اس کو سزا دے دوزخ کے اندر، لیکن چونکہ اس کے پاس ایمان تھا اس کو ضرور نکالے گا اور جنت میں ڈالے گا، اس کا انجام جنت میں جانا ہوگا، لیکن شرک کرنے والا جنت میں کبھی نہیں جائے گا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ
وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی نہیں معاف کرتا، یہ سب سے عظیم گناہ ہے، اس کو کبھی نہیں معاف کرے گا، دوسرے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ، یہ سورہ نساء کے اندر ہے۔ آپ دیکھیں مسلمانوں کی اکثریت جو ہے شرک کر رہی ہے، لیکن جہاں شرک کا نام و نشان نہیں ہے، کوئی قبر نہیں، کوئی مزار نہیں، لیکن وہاں آپ دیکھیں میڈیا کے اندر، سوشل میڈیا کے اندر سب سے زیادہ بدنام کیا جاتا، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، یہ سب لوگ، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ تاکہ وہاں پر یہ جو حکومت ہے، جو ایمان کی حفاظت کرنے والی ہے، جو حرمین کو تحفظ فراہم کرتی ہے، وہاں پر کسی طرح کے کوئی خرافات نہیں ہوتے، کوئی بدعات نہیں ہوتے، شرک کا کوئی کام نہیں ہوتا، نہ وہ خود کرتے نہ کرنے دیتے کسی کو، کڑی نظر رکھتے، اور جو زبردستی کرتا ہے اس کے خلاف سختی بھی کرتے، اسی لیے کیونکہ شرک کرنے والے زیادہ ہیں وہی بدنام کر رہے ہیں، تاکہ ایسی حکومت آئے جیسے پہلے تھی، جو کچھ بھی کرے آدمی، شرک کرے، بدعت کرے، عورتیں باقاعدہ وہاں قبروں پر جاتی تھیں۔ آپ دیکھیں پہلے زمانے میں جو آل سعود کی حکومت سے پہلے جو حکومتیں تھیں، ترکوں کی حکومت تھی یا اس سے پہلے مملوکیوں کی حکومت تھی، آپ دیکھیں مزارات کیسے بنے ہوئے تھے، بقی کے اندر، مکہ کے اندر، مدینہ کے اندر، ہر جگہ قبریں بنی پختہ، بلکہ بڑے بڑے کبے بنے ہوئے تھے، مقبرۃ البقیع میں ایسا لگتا تھا کوئی شہر ہے باقاعدہ، پرانی تصویروں سے لگتا ہے کہ وہ کوئی شہر ہے، آپ جاؤ کے اندر لگے گا شہر ہے، قبرستان نہیں ہے، کوئی جگمگاتا ہوا شہر ہے، وہاں پر جو ہے چراغاں کرتے تھے اور بڑے بڑے کبے اور گھر بنائے ہوئے تھے، ایسا لگتا تھا شہر میں آپ جا رہے ہیں، سب اس کو برابر کر دیا گیا سنت کے مطابق۔ تو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے ہمیں، اس حکومت کے لیے، اور آپ کو تاریخ معلوم ہونا چاہیے، حکومت جب آئی ہے وہاں پہ آج سے 100-150 سال پہلے کی بات، یہاں کے جو اہل حدیث جماعت آدمی پہلے ہی سے وہ لوگ باقاعدہ، آج جو وہاں پہ مال کی فراوانی ہے، دولت کی فراوانی ہے، پہلے ویسے نہیں تھی، بلکہ ہندوستان وہاں کے مقابلے زیادہ مالدار تھا، یہاں کے لوگ جب حج کرنے کے لیے جاتے تھے تو باقاعدہ پیسے لے کر کے جاتے تھے، لوگ دیتے تھے پیسہ، دیتے تھے حجاج کو، حاجیوں کو پیسہ دیتے تھے، کہ جانا کیوں دیتے تھے، وہاں ملیں گے فقراء اور غریب ملیں گے، وہاں پر جا کے دے دینا، تقسیم کر دینا۔ یہاں سے جب کوئی حاجی جاتا تھا مکہ میں حج کرنے کے لیے، تو عرب کے لوگ جو ہوتے تھے، یہ ہندی آیا، ہندوستان سے آیا، اس کے پاس جاتے تھے، لائن لگا کر کھڑے ہو جاتے تھے، اور جو ہندوستان سے حجاج کرام جاتے تھے وہ ان کو پیسہ تقسیم کرتے تھے، دیتے تھے، یہاں کے حاجی جو ہے بڑے مالدار ہوتے تھے، اور وہاں کے لوگ فقیر تھے، یہاں کے لوگ مدد کرتے تھے، بلکہ اہل حدیث جماعت کے لوگ باقاعدہ کشتی بھر بھر کر کے بہت ساری ضرورت کی چیزیں وہاں بھیجتے تھے۔ لیکن آج جب ان کی حکومت آئی، ان کی حکومت جب ان کے پاس تیل آیا اور دولت کی فراوانی ہوئی، وہ بھی پوری دنیا میں مدد کر رہے ہیں، اللہ جو ان کا ساتھ دے رہا ہے، کیونکہ وہ توحید پر قائم ہیں، وہ حرمین کی حفاظت کر رہے ہیں، اور ریشہ دوانیاں، سرپسندی، یہ ہر طرح سے ہو رہی ہے، لیکن میڈیا میں ساری چیزیں نہیں آ رہی ہیں۔ خلاصہ کلام یہ کہ مدینہ کے اندر آخری وقت میں ایمان سمٹ کر چلے جائے گا، پوری دنیا سے ایمان ختم ہو جائے گا، جیسا کہ صحیح بخاری کی اس روایت سے پتہ چلتا ہے۔ مدینہ سے یہ ایسا شہر ہے کہ ہمیں اس سے محبت کرنا چاہیے، جسے احد پہاڑ سے، مکہ سے اور مدینہ شہر سے، اللہ کے رسول نے فرمایا اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ وشدہ، کہ جیسے ہم مکہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں مدینہ سے بھی محبت کی توفیق دے، ہمارے دل میں اس کو محبوب بنا دے۔ مدینہ کے اندر رہنے اور وہاں پر رہ کر کے وہاں کی تکلیفوں اور وہاں کی پریشانیوں کو برداشت کرنا، اور اگر وہاں آدمی مر گیا تو ایسے شخص کے لیے حدیث کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول قیامت کے دن شفاعت کریں گے، خصوصی شفاعت کریں گے، کہ اگر وہاں آدمی رہے مدینہ کے اندر، وہاں کی سختیوں کو، وہاں کی پریشانیوں کو برداشت کرے، اور وہاں پہ اگر اتفاق سے اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے لیے اللہ کے رسول، یعنی اس نیت سے رہے، برداشت کرے وہاں کی پریشانیوں کو، تو پھر اللہ کے رسول اس کو قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کریں گے۔ حدیث میں ہے من استطاع یموت بالمدینہ فلیفعل فإنی اشفع لمن مات بها،
جو شخص مدینہ میں رہے اور وہیں پر اس کی موت آ جائے تو میں کل قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کروں گا. اور ایک روایت میں ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ جو مدینہ کی سختیوں اور اس کی پریشانیوں کو برداشت کرتا ہے تو میں کل قیامت کے دن اس کے لیے سفارشی بنوں گا. ایک روایت ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی, صحیح مسلم کے اندر ہے, کہتے ہیں کہ زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کے غلام یوحنس, یہ عبداللہ ابن عمر کے پاس بیٹھے ہوئے تھے فتنے کے دور میں. یہ 60 ہجری کا واقعہ ہے جب یزید بن معاویہ کے دور میں مدینہ میں فتنہ برپا ہوا تھا اور واقعہ حرہ پیش آیا تھا. مدینہ کے بعض سرپسندوں نے یا بعض نوجوانوں نے لوگوں کو اکٹھا کیا اور یہ کہ جو موجودہ حکومت ہے اس کے خلاف جو ہے اس کی بیعت کو ہم واپس کریں گے, اور اس کی طرف سے مدینہ کے جو گورنر تھے اور جو پورا وہاں کا جو ہے گورنر کی طرف سے اور جو حکومت کی طرف سے اہلکار تھے سب کو ان لوگوں نے بند کر دیا اور ہاتھ پیر باندھ کر کے باہر مدینہ کے بھیج دیا. تو اس کے بعد وہاں سے باقاعدہ فوج بھیجی گئی, تو ظاہر سی بات ہے اس میں لڑائی ہوئی. تو وہ فتنے کا دور تھا کچھ وقت تک, تو اس وقت بہت سارے لوگ جو خاص طور سے جو صحابہ تھے تابعین تھے وہ پریشانی کے عالم میں تھے کہ کیا کیا جائے کیا نہیں کیا جائے, ان لوگوں نے ساتھ کسی کا نہیں دیا. تو کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر کی ایک لونڈی تھی, اس نے آ کے سلام کیا اور کہا کہ ابو عبد الرحمن میں مدینہ سے نکلنا چاہتی ہوں, یہاں سے میں جانا چاہتی ہوں, یہاں بہت ساری جو ہے پریشانی ہے اس وقت, اشتد علینا الزمان. ابو عبد الرحمن یہ عبداللہ بن عمر کی کنیت ہے, تو انہوں نے کہا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا اقعدی لکائی فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا یصبر علی لاوائها وشدتها احد الا کنت له شہیدا او شفیعا یوم القیامہ. پگلی تو بیٹھی رہا, مدینہ سے باہر مت نکل, کیونکہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا ہے کہ یہاں کی سختیوں اور مصیبتوں کو جو برداشت کرے گا تو قیامت کے دن میں اس کے لیے گواہ بنوں گا, یا یہ فرمایا آپ نے کہ میں اس کے لیے سفارشی بنوں گا. تو یہ بھی صحیح مسلم کے اندر روایت ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ مدینہ میں اگر کوئی پریشانی ہو اور وہاں آدمی ہے اور پریشانیوں کو برداشت کرتا ہے, وہاں کی سختیوں کو برداشت کرتا ہے اور وہاں پہ رہتا ہے, اور اگر اس کا انتقال بھی ہو جاتا ہے تو اللہ کے رسول اس کے لیے سفارش کریں گے. انتقال ہو یا نہ ہو, اگر وہاں رہتا ہے کچھ دن تک اس کو تکلیف اور پریشانی وہاں برداشت کرتا ہے, وہاں پر مسجد نبوی کے اندر رہ کر کے نماز پڑھتا ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے سفارشی بنیں گے قیامت کے دن. وہاں جانے کے بعد جو سب سے پہلا کام ہے وہ مسجد نبوی کی زیارت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے بارے میں فرمایا کہ یہ حرم ہے, یہاں پر کوئی بدعت ایجاد نہ کرے اور نہ ہی کوئی کسی بدعتی کو پناہ دے, اگر کوئی ایسا کرے گا تو اس پر اللہ تعالیٰ اس کے فرشتوں اور تمام لوگوں کی لعنت ہوگی, اور اس کا کوئی جو ہے عمل فرض ہو یا نفل ہو اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگا. تو یہ وعید ہے, دھمکی اللہ کی طرف سے کہ مدینہ کے اندر کوئی شرک اور بدعت نہ کرے اور نہ ہی بدعتی کو پناہ دے اور نہ ہی شرک اور بدعت میں کسی کی مدد کرے. آپ دیکھیں بہت سارے لوگ وہاں پر یا تو خود جو ہے شرک کرنے جاتے ہیں, بدعت کرنے جاتے ہیں, پھیلانے جاتے ہیں, اور کچھ لوگ مدد کرتے ہیں پناہ دیتے ہیں, اور بہت سارے لوگ پمفلیٹ اور کیا کیا لے جاتے ہیں لکھ کر کے کتاب جس کے اندر شرکیہ چیزیں ہوتی ہیں, فضول چیزیں ہوتی ہیں, سنت سے ایک بھی چیز ثابت نہیں ہوتی ہے, ایسی خرافات لے جاتے ہیں لکھ کر کے وہاں پہ پھیلاتے ہیں, کتنی خطوط لکھ کر کے لوگ لے جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں صحیح نہیں ہیں. اسی طریقے سے مسجد حرام کے اندر وہاں جا کر کے زیادہ سے زیادہ نماز پڑھنا, جیسے مکہ کے اندر اگر حج ختم ہو جائے تو وہاں ایک مسلمان کے لیے سب سے جو افضل کام ہے وہ زیادہ سے زیادہ نماز پڑھنا مکہ کے اندر. یہ جو ہے یہ نہیں کہ ادھر ادھر جگہوں کا جو ہے سیر کرنا, وہاں چلے جائیں وہاں چلے جائیں, اس میں وقت جاتا ہے وہاں, کیونکہ سب سے افضل چیز ہے نماز پڑھنا. اس کا جو فائدہ ہے 100,000 کے نماز کے برابر ثواب ہے ایک نماز اگر پڑھ لیا تو. ایسے ہی مسجد نبوی کے اندر ایک وقت کی نماز پڑھنا یا ایک نماز پڑھنا 1,000 گنا نماز کے برابر ہے.
تو ظاہر سی بات ہے اب وہاں جاتے ہیں بہت ساری جو ہے ٹہلنے کی جگہیں ہیں لوگ جاتے ہیں. زیادہ جو ثواب والی جگہ ہے وہ صرف مسجد قباء, مسجد قباء میں جائے آدمی وہاں پر دو رکعت نماز پڑھے تو اس کو ایک عمرہ کے برابر ثواب ہے. تو یہ زیادہ سے زیادہ آدمی کرے. اور کبھی جلدی میں جائے اپنا احد پہاڑی کے پاس, وہاں جو شہداء احد کی قبریں ہیں وہاں زیارت کر لے, اور باقی ہے مسجد نبوی کے بغل میں اس کی زیارت کر لے. قبرستان کی زیارت ہے کیونکہ وہاں پہنچ گیا ہے اس لیے چلا جائے. نیت پہلے سے نیت بنا کے نہ جائے, پہلے سے نیت بنا کے جائے کہ ہم مسجد نبوی میں جانا چاہتے ہیں, وہاں کی فضیلت جو ہے وہاں کی اہمیت ہے, وہاں نماز پڑھنے کی فضیلت. مسجد نبوی میں جانے کی نیت کرے کیونکہ ثواب کی غرض سے حدیث کے اندر ہے تین جگہوں کے علاوہ کہیں نیت کر کے نہیں جا سکتے ہیں. مسجد نبوی میں اللہ کے رسول نے فرمایا فی مسجدی حاضر, میری اس مسجد میں, اور جو ہے مسجد حرام جو مکہ میں ہے, اور مسجد اقصی جو فلسطین میں. تین جگہوں کے علاوہ آپ کہیں چاہے مدینہ ہی میں وہ جگہ ہو اس کی نیت سے نہیں جا سکتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں گے لوگوں کی نیت ہوتی ہے کیا, روضہ شریف, اور دوسری جگہ ہوتی ہیں قبر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر, وہ اصل مراد ہوتی ہے, اور دوسری جگہیں. تو قبر کی نیت کر کے جانا تو کسی صورت میں صحیح نہیں ہے, کسی بھی قبرستان کی طرف ثواب کی نیت سے جانا کسی صورت میں جائز نہیں ہے. صرف ان تین جگہوں کے علاوہ, وہ بھی مساجد کا لفظ ہے, تینوں مساجد ہیں, اسے پتہ چلتا ہے کہ وہاں نماز پڑھ کر کے اس کا ثواب لینا ثواب کا کام ہے. اور قبرستان میں وہاں جانے کے لیے جو جائز طریقہ ہے, خاص طور سے اس کا جو مقصد ہے قبرستان میں جانے کا, اس کو حاصل کرنا, یعنی سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ ان پر سلامتی بھیجا جائے, سلامتی بھیجا جائے ان کے لیے. سلامتی کسی سے, اللہ تعالیٰ پر سلامتی نازل فرمائے. اور دوسرا جو ہے ان کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرنا قبر والوں کے لیے. آپ دیکھیں بقیع میں لوگ جاتے ہیں وہاں پر کون ہے, صحابہ متھون ہے, کہتے ہیں 10,000 سے زیادہ صحابہ ہیں, ان کی مغفرت اور رحمت کی ہم دعائیں کرنے جاتے ہیں. ان سے بڑا کوئی ولی نہیں ہو سکتا ہے دنیا میں, ان کے لیے ہم مغفرت کرتے ہیں. اللہ کے رسول جاتے تھے ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے تھے, رحمت کی دعا کرتے تھے, اور یہی سنت ہے, سب لوگ جاتے ہیں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, رحمت کی دعا کرتے ہیں. ان سے بڑا ولی کون ہو سکتا ہے؟ آپ اندازہ لگائیں دوسری قبروں پہ لوگ جاتے ہیں, ان سے جو ہے دعا مانگتے ہیں, ان سے بہت ساری مرادیں مانگتے ہیں, مطلب عقل سے پیدل ہیں لوگ, جتنا نہیں سوچ پاتے ہیں کہ جو ہے وہاں پر نبی کی قبر ہے, ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ کی قبر ہے, بڑے بڑے صحابہ کی قبر ہے, بقیع کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے. وہاں جو اہل ایمان ہے کسی سے کچھ نہیں پکار رہے نہ مانگ رہے, خود ان کے لیے سلامتی کی دعا کر رہے ہیں, السلام علیک یا رسول اللہ, جا کر کے وہاں قبر پر بولتے ہیں. اس کے بعد آگے بڑھ جاتے ہیں, ابو بکر کی قبر آتی ہے, آگے بڑھ جاتے ہیں حضرت عمر کی قبر آتی ہے, اور سلامتی بھیج کر کے آگے چلے جاتے ہیں. بقیع میں جائے وہاں بھی جو قبرستان میں جانے کی دعا وہ پڑھنا, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا, اور پھر اس کے بعد وہاں پر عبرت اور نصیحت حاصل کرنا, یہ اصل ہے قبرستان میں جا کر کے کہ تم لوگ ہم سے پہلے چلے گئے, ہم بھی تمہارے پیچھے کسی نہ کسی دن آئیں گے. یہ وہاں تاکہ عبرت اور نصیحت حاصل ہو, قبر کی یاد آئے, آخرت کی یاد آئے کہ دنیا ہمیشہ نہیں ہے. وہ لوگ کتنی عظیم عظیم شخصیتیں تھیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی موت دے دی, کسی کو نہیں چھوڑے گا, ہر کسی کو مرنا ہے, عبرت حاصل کرنا. ایسے ہی اگر ہم شہداء احد کے پاس جائیں ان کے پاس بھی جا کر کے دعا کرنا, ان کی مغفرت کی اور عبرت حاصل کرنا. ورنہ مدینہ کے اندر بہت ساری جگہ ہے ٹہلنے کی, یہ جو ہے بیر روما ہے, یہاں پر حضرت عثمان کا جو ہوتا, یہ قباء میں جا سکتے ہیں, یہ سبا مساجد ہے, یہ فلاں جگہ ہے, یہ فلاں جگہ, لوگ ٹہل کر کے وقت گزار دیتے ہیں. حالانکہ مدینہ میں جانے کا جو اصل فائدہ ہے وہ مسجد نبوی میں زیادہ سے زیادہ پابندی سے نماز پڑھنا, فرض نماز پڑھنا, نوافل پڑھنا, سنتوں کو ادا کرنا, تاکہ زیادہ سے زیادہ آدمی کو ثواب حاصل ہو سکے, ورنہ ٹہل کر کے کوئی ثواب نہیں حاصل ہوگا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم زیارت کر رہے ہیں فلاں فلاں جگہ کی, ہمیں ثواب مل رہا ہے, کوئی ثواب نہیں ہے. حتیٰ کہ قبرستان میں جانا وہاں بھی کوئی ثواب نہیں ہے,
ثواب کہاں ہے؟ مسجد نبوی میں جتنا زیادہ رہ کر کے نماز پڑھیں گے، اور اسی طریقے سے یا تو قبا میں جائیں گے، مسجد قبا میں جائیں گے وہاں نماز پڑھیں گے، ایک عمرے کا ثواب ہے، باقی اور جگہ جانے کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ آدمی جو ہے تھک جاتا ہے اور آ کر کے جو نماز پڑھنا چاہیے، ایک تو نماز چھوڑتا ہے، مسجد نبوی کی جو فضیلت ہے وہ فضیلت ختم ہو جاتی ہے، چھوڑ جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد تھک بھی جاتا ہے، آ کر کے کمرے میں لیٹ جاتا ہے، سو جاتا ہے، بعد میں بھی نہیں پڑھ پاتا ہے، کچھ لوگ تو بیمار بھی ہو جاتے ہیں، اس لیے وہاں ٹہلنے سے بہتر ہے زیادہ سے زیادہ مسجد نبوی کے اندر نماز ادا کی جائے۔ عورتوں کے لیے قبرستان، جیسا کہ جو صحیح بات ہے، قبرستان پر جانا یہ درست نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے مسجد نبوی کے اندر وہاں جو اللہ کے رسول کی قبر ہے، ابو بکر رضی اللہ عنہ کی قبر ہے، اور پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر، وہاں عورتوں کو نہیں جانے دیتے، وہاں صرف مرد جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے جو روضہ ہے وہاں پہ، ریاض الجنہ جسے کہتے ہیں، اس کی فضیلت ہے، اس کو جو ہے جنت کی کیاری کہا گیا ہے۔ لیکن جو ہے فرض نماز اگر ہو تو پہلے صف کی، جو پہلی صف ہے اس کی فضیلت ہے، وہ ضرور ہے، وہاں پہ پڑھنا چاہیے، لیکن ثواب کے ناحیے سے کوئی خصوصی جو ہے اس کا مقام نہیں ہے۔ پڑھنے کی رغبت دلائی گئی ہے ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کی، لیکن جو مسجد نبوی کے اندر نماز پڑھنے کا 1000 گنا ثواب ہے، وہاں وہی ثواب ملے گا، لیکن رغبت اللہ کے رسول نے دلائی ہے، اور خود آپ اکثر نمازیں وہیں پڑھا کرتے تھے۔ اس کے بعد مختصر طور پر حج کا طریقہ 5 منٹ میں بتلانے کے لیے کہا گیا ہے، تفصیل سے تو آپ لوگوں کو بتا دیا گیا ہے، ویسے مختصر طور پر اگر ہم کہنا چاہیں، ہندوستان سے لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے میقات سے احرام باندھتے ہیں، وہیں سے حج شروع ہوتا ہے، تو ہمارا احرام جو ہے وہ یلملم ہے، اور یہ یمن کے اندر ہے، تو وہاں تو کوئی جاتا نہیں کہ پیدل جائے پھر وہاں پہنچے گا باندھ لے گا، اسی لیے یہیں پر ایئرپورٹ ہی پر احرام لوگ پہن لیتے ہیں، اور جب جہاز گزرتا ہے اس میقات کے اوپر سے تو بتا دیا جاتا ہے، وہاں نیت کی جاتی ہے، اور پھر وہاں سے تلبیہ پکارنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب وہاں سے آدمی یا تو مدینہ جائے گا یا پھر جدہ جائے گا، اگر جدہ جاتے ہیں، اور عام طور سے لوگ وہیں جاتے ہیں حج کے ایام میں، جو پہلے چلے گئے تو مدینہ بھی لے جاتے ہیں، اگر جدہ جاتے ہیں تو وہاں اتر کر کے سیدھا مکہ لے جاتے ہیں ٹیکسی وغیرہ کے ذریعے سے، چونکہ وہ احرام میں ہے اس لیے وہ سب سے پہلے عمرہ کرے گا۔ عام طور سے لوگ حج تمتع کرتے ہیں تو پہلے عمرہ کی نیت کر کے احرام باندھتے ہیں، تو عمرہ کے لیے وہ ڈائریکٹ سب سے پہلا کام مکہ میں پہنچ کر کے خانہ کعبہ کا طواف ہے، وہ مسجد حرام میں جائے گا۔ مسجد حرام میں جانے، کوئی بھی مسجد ہے آدمی جاتا ہے تو تحیت المسجد پڑھتا ہے، لیکن وہاں مکہ کے اندر مسجد حرام ہے، باہر سے آدمی آیا ہے تو اس کے لیے طواف جو ہے وہ سب سے پہلے ضروری ہے، تو سب سے پہلے وہ طواف کرے گا جیسا کہ بتایا گیا۔ طواف کرنے کے بعد وہ مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت نماز پڑھے گا، پھر اس کے بعد وہ وہیں بغل میں نیچے زمزم کا کنواں ہے، وہاں پہ پانی پینے کا سسٹم ہے، وہاں وہ زمزم کا پانی پیے گا، پھر ادھر ہی مشرق کی طرف صفا اور مروہ ہے پہاڑی، وہاں سعی کیا جاتا ہے، یہ عمرہ کا یہ حصہ ہے، رکن ہے، وہ جا کر کے سعی کرے گا، صفا سے شروع کرے گا، مروہ جائے گا، صفا مروہ اس طرح سے ساتھ ہو جائے گا جیسا کہ تفصیل بتایا گیا، مروہ پہ جا کر کے ساتھ پورا ہو جائے گا، وہاں سے باہر نکل جائے گا، پھر وہاں اپنا سر مڑائے گا یا جو ہے کٹوائے گا بال، بال کٹوا لیا یا سر مڑا لیا اس کا عمرہ ہو گیا، طواف کرنا صحیح کرنا یہ اصل ہے، اور پھر بال کٹوانا، پھر اس کے بعد عمرہ ہو گیا وہ، اور مثال کے طور پر وہ 1 ذی الحجہ کو پہنچا ہے، پھر وہ اپنا احرام اتار سکتا ہے، اتار دے، احرام اتار دیا، اب انتظار کرے، اب وہاں مکہ میں ہے تو اسے زیادہ کوشش کرنی چاہیے نماز پڑھنے کی۔ لوگ جو ہے عمرہ کرتے آ کر کے طواف کرتے ہیں، زیادہ جو ثواب ہے وہاں پہ طواف بھی کرنا چاہیے، لیکن زیادہ ثواب نماز پڑھنے کی ہے، 1 لاکھ کے برابر ہے، تو جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ وہاں نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ وہاں گئے ہیں ثواب لینے کے لیے، تو وہاں زیادہ سے زیادہ ثواب نماز پڑھنی چاہیے۔ یہ جو بیچ میں 2-4 دن 6 دن رہتا ہے، پھر 8 تاریخ کو حج شروع ہوتا ہے، یوم الترویہ اس کو کہتے ہیں، 8 تاریخ کو پھر سے احرام باندھے گا اور حج کی نیت کر کے تلبیہ پکارے گا، کہاں رہے گا؟ منیٰ کے اندر، منیٰ کے اندر جائے گا،
وہاں پہ جمع اور قصر کے ساتھ نمازیں پڑھے گا. جمع اور قصر معنی دو نمازوں کو ایک ساتھ اکٹھا کرنا, ظہر اور عصر, مغرب اور عشاء. قصر کرنا ظہر عصر اور عشاء, تین نمازوں میں قصر کیا جاتا ہے, یعنی چار رکعت والی جو نمازیں ہیں ان کو دو دو کر کے پڑھی جاتی ہے. تو وہاں منا کے اندر 8 تاریخ کو وہ جمع اور قصر کے ساتھ نماز پڑھے گا, فجر کو فجر کے وقت میں پڑھے گا, ظہر اور عصر کو ایک ساتھ پڑھے گا, چاہے ظہر میں یا عصر میں, مغرب اور عشاء کو دونوں کو ایک ساتھ پڑھے گا, چاہے مغرب میں یا عشاء میں. پھر اس کے بعد صبح کے وقت 9 تاریخ کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد دن نکل جائے تو وہ چلے جائے گا عرفات, چلے جائے گا. 9 تاریخ کو عرفات میں رہنا رہتا ہے. عرفات میں اصل دعا کرنا ہے, جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے میدان عرفہ میں, کیونکہ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فخر کرے گا اپنے فرشتوں کے درمیان کہ یہ بندے ہمیں پکار رہے ہیں اور کیا کیا, ایک لمبی حدیث ہے. تو وہ دعا کرنے کا دن ہے زیادہ سے زیادہ. اور وہاں پہ ظہر اور عصر کی نماز آئے گی, یہ دو وقت کی نماز پڑھنی ہے. تو دونوں کو جمع اور قصر کے ساتھ, جمع اور قصر کے ساتھ, یعنی چاہے تو ظہر میں پڑھ لے ظہر عصر, یا عصر میں پڑھ لے ظہر عصر, اور دو دو رکعت پڑھے, دو دو رکعت پڑھے, یہ قصر ہے. اور دونوں وقت کو ایک وقت میں پڑھے یہ جمع, یہ جمع اور قصر کہتے ہیں. وہاں پر چونکہ اکثریت میں نے بتایا مقلدین کی ہوتی ہے, تو وہ لوگ سب جو ہے نہ جمع کرتے ہیں نہ قصر کرتے ہیں, نہ منا میں نہ عرفات میں, تو اسے آدمی کنفیوژن میں ہو جاتا ہے کیسے ہم کیا کریں. لیکن جو سنت طریقہ ہے وہ بتا رہے ہیں, جو سنت طریقہ ہے چاہے منا ہو یا عرفات ہو, دونوں جگہوں پر یا مزدلفہ ہو, تینوں جگہوں پر جمع اور قصر کے ساتھ اللہ کے رسول نے نماز پڑھی ہے. تو جمع اور قصر کے ساتھ سنت ہے, ویسے ہی پڑھنا چاہیے. تو عرفہ میں صرف ظہر اور عصر کی نماز پڑھنی رہتی ہے, تو دونوں کو ایک ساتھ پڑھ لے گا قصر کے ساتھ, اور شام تک رہے گا, سورج ڈوبنے سے پہلے ہی وہاں سے نکل جائے گا. کہاں آئے گا؟ مزدلفہ آئے گا. یہ مزدلفہ جو ہے منا اور عرفہ کے بیچ میں پڑتا ہے. جب منا سے ہم عرفہ جاتے ہیں تو مزدلفہ کو کراس کر کے جاتے ہیں, پھر واپس شام کو مزدلفہ آ کر کے ٹھہریں گے. جب بھی پہنچیں, رات ہو جاتی ہے, مطلب جب بھی پہنچیں مزدلفہ کے اندر, سب سے پہلا کام جو ہے مغرب, کیونکہ مغرب نہیں پڑھیں وہاں پہ عرفہ میں, مغرب چھوڑ کے آئیں, تو سب سے پہلا کام جو ہے مزدلفہ میں جہاں رات گزارنی ہے ہمیں 10 تاریخ والی, وہاں پر مغرب اور عشاء کو ایک ساتھ پڑھیں گے. ایک ساتھ نماز پڑھنے کے بعد کھانا کھا کے سو جائیں گے, وہاں کوئی کام نہیں کرنا ہے. نماز پڑھیں گے مغرب اور عشاء, اور کھانا کھائیں گے, اور اس کے بعد سو جائیں گے. فجر کے وقت جب اٹھیں گے تو فجر کی نماز وہاں پڑھیں گے مزدلفہ کے اندر, اور پھر دن کے اجالا ہونے کے, یعنی سورج نکلنے سے پہلے صبح اجالا ہو جائے اس وقت وہاں سے نکل جائیں گے منا کی طرف. منا آئیں گے وہ 10 تاریخ ہوگی, قربانی کا جو دن ہے. 10 تاریخ کو منا کے اندر 4 اہم کام ہوتے ہیں. سب سے پہلا کام, جو تینوں جمرات ہیں ان میں جو بڑا جمرہ ہے اس کو کنکری مارنا, یہ پہلا کام ہے. جس کو ہم جمرہ اقبا کہتے ہیں اس کو 7 کنکری مارنا, کنکری مارے گا سب سے پہلا کام ہے. دوسرا کام قربانی کرنا, اور تیسرا کام جو ہے سر مڑانا یا بال کٹانا, اور چوتھا کام جو ہے طواف کرنا. یہ 10 تاریخ کو جو کہ قربانی کا دن ہے, بہت سے لوگ اس میں گڑبڑ کر دیا بھول جاتے ہیں, تو یہ 4 کام 10 تاریخ کو جو کہ قربانی کا دن ہے, اس دن یہ 4 کام کرنا ضروری ہے. سب سے پہلے جو ہے کنکری مارنا, صرف ایک کو, تین ہے ان میں صرف ایک کو مارنا ہے. اس کے بعد جو ہے قربانی کرنا, بال کٹانا یا مڑانا, اور طواف کرنا. پھر وہ احرام سے نکل جائے گا, مکمل طور سے وہ حلال ہو جائے گا. احرام سے نکل گیا, اب اس کے بعد سمجھیے کہ 11, 12 اور 13 تاریخ ہے. یہ تینوں تاریخ میں 11, 12 اور 13 اس کو منا میں رہنا ہے. منا میں رہ کر کے اس کو 2 کام کرنا ہے, کنکری مارنا, تینوں کو کنکری مارے گا. جمرہ اقبا کبرا ہے, اور ایک استا ہے, اور ایک صغرا ہے, بڑا والا, بیچ والا, چھوٹا والا. تو تینوں کو ساتھ ساتھ کنکری مارنا رہتی ہے, اور وہ دوپہر کے بعد, زوال کے بعد, سورج نکلنے ڈوبنے سے پہلے پہلے تک کبھی بھی, اور زیادہ افضل ہے زوال کے فوراً بعد. کنکری مارنا
اور اس کے بعد اپنے خیمے میں منا کے اندر آئے، وہاں پر وہ آرام کرے، نماز کا وقت آئے تو وہاں بھی تین دنوں میں بھی وہی قصر اور جمع کے ساتھ فجر کو اپنے وقت میں، ظہر اور عصر کو ایک ساتھ پڑھے گا قصر کے ساتھ دو دو رکعت، اور پھر مغرب اور عشاء کو وہ کسی ایک ٹائم میں، چاہے مغرب میں یا عشاء میں، کسی ایک ٹائم میں پڑھے گا، مغرب کو تو تینوں پڑھے گا اور عشاء کو دو رکعت پڑھے گا۔ تو یہ جمع اور قصر کے ساتھ تینوں دن منا میں نماز پڑھے گا۔ اور ایک تیسری چیز جو سنت ہے، تکبیر بولے گا، تکبیر پڑھتے رہے گا اور ذکر و اذکار کرے گا، دعائیں کرے گا۔ تو منا میں تین دن رہے گا، یا کوئی اگر ضروری ہے تو دو ہی دن رہ کر کے بارہ تاریخ ہی کو واپس آئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بارہ کو آئے یا تیرہ کو آئے۔ اس کے بعد حاجی کے لیے صرف ایک کام رہ جاتا ہے، خانہ کعبہ جا کر کے طواف کرنا، اس کو طواف الوداع کہتے ہیں، الوداعی طواف کہتے ہیں۔ طواف آ کر کے کر لے گا، چاہے بارہ تاریخ کو منا سے چلے آئے یا پھر تیرہ تاریخ کو، جو کہ آخری دن ہے حج کا، آ کر کے طواف ودا کرے۔ طواف ودا کے بعد وہ اپنے گھر جا سکتا ہے، یہ خلاصہ ہے، ورنہ تفصیل آپ لوگوں کو بتائی گئی ہے۔ طواف ودا کر لیا، اس کا حج مکمل ہو گیا، اس کو حج تمتع کہتے ہیں۔ پہلے عمرہ کی نیت، اس سے فارغ ہو گیا عمرہ کر کے، پھر اس کے بعد مکمل حج کرنا۔ کچھ لوگ جو حج افراد کرتے ہیں تو وہ جو ہے حج کی نیت کرتے ہیں، جب بھی آپ جائیں گے احرام ہی میں رہیں گے، دس تاریخ کو جب چاروں کام کر لیں گے، مثال کے طور پر آپ ایک تاریخ کو گئے ایک ذیلحجہ کو، اور دس تاریخ تک اس کو احرام میں رہنا پڑے گا، جب وہ چار کام کر لیں گے یا دو تین کام کر لیں گے تب جا کر کے احرام کھولیں گے، اور اس میں قربانی بھی نہیں ہے، ضروری نہیں ہے افراد میں۔ تو عام طور سے لوگ جو جاتے ہیں باہر سے، وہ حج تمتع کرتے ہیں، اس کے اندر پہلے عمرہ کی نیت کر کے جا کر کے عمرہ کیا، فارغ ہو گیا، احرام سے نکل گیا، پھر اس کے بعد جب آٹھ تاریخ آتی ہے پھر سے حج کی نیت کر کے احرام باندھتے ہیں، اور وہ دس تاریخ کو، یعنی دو تین دن کے اندر، تین دن کے اندر وہ احرام کو کھول دیتے ہیں، اور یہ تیرہ تاریخ تک حج چلتا ہے۔ تیرہ تاریخ جب ہو گئی یا بارہ تاریخ، تو آ کر کے الوداع والا طواف کر کے گھر جا سکتے ہیں، لیکن وہاں گئے ہیں تو مدینہ بھی جاتے ہیں۔ مدینہ کے بارے میں، وہاں کی مدینہ کی فضیلت اور وہاں کے زیارت کے آداب وغیرہ اور جو بدعت وغیرہ لوگ کرتے ہیں، ان ساری چیزوں کے بارے میں بتایا گیا آپ کے سامنے۔ اللہ رب العالمین جو بھی حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں ان کے حج کو حج مبرور بنائے، اللہ تعالیٰ وہاں تک صحیح سالم پہنچائے اور صحیح سالم واپس لائے۔ ایک چیز یہ بتا دیں، جیسے میں نے اشارہ کیا کہ پہلے کے لوگ جو حاجی یہاں سے جاتے تھے ہندوستان سے، تو لوگ ان کو پیسے وغیرہ دیتے تھے، لے جاتے تھے۔ کیا مقصد کیا تھا؟ وہاں کے لوگوں کو تعاون کرنا، وہاں کے لوگوں کو بانٹنا، جو وہاں فقراء اور مساکین ہیں مکہ کے اندر، حرم کے اندر۔ لیکن اب وہ سسٹم نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں آج بھی لوگ دیتے ہیں، اس وقت بھی لوگ پیسے دیتے ہیں حاجیوں کو۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں، جا کر کے وہاں پہ وہ پیسہ لے کر کے جاتے ہیں، وہاں پہ کھجور اور دوسری مسلح اور کیا کیا خریدتے ہیں، وہی لا کر کے ان لوگوں کو آبد دے دیتے ہیں۔ تو یہ بالکل مناسب نہیں ہے۔ تو یہ تسبیح لاتے ہوں یا تسبیح، تو بہرحال مناسب ہی نہیں ہے، جس کے بعد جو ہے انگلی اللہ کے رسول نے بتایا ہے۔ تو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پیسہ آج بھی لوگ دیتے ہیں اور حاجی لوگ لے جاتے ہیں پیسہ، باقاعدہ سب سے لیتے ہیں۔ پہلے جو مقصد تھا وہاں کے لوگوں کا تعاون کرنا، وہاں فقراء اور مساکین ہوتے تھے، ہندوستانی حاجیوں کو یا باہر سے جو بھی ہوتے تھے تو لوگ لائن لگاتے تھے باقاعدہ، تو لوگ بانٹتے تھے۔ لیکن اب وہ صورت نہیں ہے، وہاں کوئی لینے والا نہیں ملے گا، بلکہ وہاں پر مانگنے پر پابندی ہے، اگر کوئی مانگتے ہوئے پکڑا گیا تو لاکھوں ریال، ہزاروں ریال اس پر جرمانہ ہے، قید ہے، وہاں جو ہے مانگنا ہی منع ہے، تو کس کو آپ دیں گے؟ اور کوئی محتاج بھی نہیں ہے، اس لیے پیسہ ویسا کسی سے لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہاں سے اگر آپ لاتے کچھ اپنے پیسے سے خریدیے، بھائی تحفہ اگر کسی کو دینا ہے مکہ یا مدینہ سے کچھ خرید کے آپ کو تحفہ لانا ہے لوگوں کو دینا، تو اپنے پیسے سے خریدیے، آپ اسی کے پیسے سے خرید کے لا کے اس کو دے رہے ہیں۔ بہرحال یہ سسٹم میں سمجھتا ہوں کہ ختم ہونا چاہیے، کہ یہاں سے کوئی پیسہ نہ لے جائے، کیونکہ وہ مقصد اس وقت دوسرا تھا، وہ رواج چلا رہا ہے ابھی، اب وہ مقصد نہیں ہے، ختم ہو گیا، وہ مقصد فوت ہے۔ جب مقصد فوت ہو جائے تو وہ کام بھی ختم ہو جاتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔